بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استغفر اللہ پڑھنے کے 8 فائدے. جو شخص دن میں بار بار استغفر اللہ پڑھتا ہے اس کو یہ 8 فائدے ملتے ہیں. نمبر 1، استغفر اللہ پڑھنے والے سے اللہ تعالیٰ بہت زیادہ محبت کرتا ہے. نمبر 2، استغفر اللہ پڑھنے والے کا اللہ تعالی ہر عمل قبول کرتا ہے. نمبر 3، استغفر اللہ پڑھنے والے سے اللہ تعالی بے حد خوش ہوتا ہے. نمبر 4، اللہ تعالی ایسے بندے کو کامیاب کرتا ہے جو استغفر اللہ پڑھتا ہے. نمبر 5، استغفر اللہ پڑھنے والا جنت میں داخل ہوگا. نمبر 6، استغفر اللہ پڑھنے والے کی اللہ تعالی کامل مغفرت فرما دیتا ہے. نمبر 7، استغفر اللہ پڑھنے والے کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے. نمبر 8، استغفر اللہ پڑھنے والے کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں. مزید اسی طرح کی اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل زما ملک کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. جزاک اللہ، شکریہ.